بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں ڈاکٹر خالد فخر ایم ایس مجاہد ہاسپٹل فیصل آباد، اور میں آج اسپیشلی جو ہم نے ابھی ریسنٹلی آئی کیمپ جو کیا ہے، فری آئی کیمپ، اس میں ہم نے پہلے ہر سال جو ہے یہ کیمپ ہوتا ہے، پہلے یہ 5 روزہ او پی ڈی ہوتا تھا، اس دفعہ ہم نے اس کو 3 روزہ او پی ڈی کیا، تو پہلے 500 سے 700 مریض آیا کرتے تھے، اس دفعہ تقریباً 1300 مریض آئے ہیں جو رجسٹرڈ ہوئے ہیں. اس میں ہم نے کوئی تقریباً 370 جو ہے وہ آپریشن اس میں سلیکٹ ہوئے، اب تک ہم یہ 300 اس میں سے آپریشن کر چکے ہیں، اور باقی بھی جو ہے انشاءاللہ ہم روزانہ کی بنیاد پہ کر رہے ہیں، انشاءاللہ ایک آدھ ماہ سے پہلے ہم یہ سارے جو لسٹ مکمل کر دیں گے. اور یہ کیمپ فری اس سینس میں ہے کہ اس میں ہم لوگ فیکو سرجری کرتے ہیں، اس میں او پی ڈی کی سلپ کی فری ہے، اور ساتھ ساتھ ساری انویسٹیگیشن فری ہیں، اور ہم اس میں انویسٹیگیشن ساتھ ساتھ جو ہے این اے بھی دیتے ہیں، ڈائٹ بھی دیتے ہیں، اور جب اس کی پوسٹ آپریٹو ہمارا جتنے دفعہ بھی آتا ہے وہ فری آف کاسٹ ہوتا ہے. اس لحاظ سے یہ واحد کیمپ ہے جو ہر لحاظ سے فری ہے، اور غریب لوگوں کو جو ہے بہترین یہاں وہ استفادہ کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ ہمیں امید ہے کہ ہم اس کو مزید جو ہے سال میں 2 دفعہ کا پروگرام بھی ہم بنا رہے ہیں، کیونکہ اب جو ہے لوگوں کا جو رجحان بہت زیادہ ہمارے ہسپتال میں ہو چکا ہے، اور جہاں ہم اگلے 12 اور کیمپ ہم فری کرتے ہیں ہر مہینے میں، یہ ایک جو ہے تو ہم یہ مختلف لوگ جو ہیں، مخیر حضرات جو ہیں، وہ بھی ہمیں ہیلپ اب کرتے ہیں، اور ہماری جو ہے تمام مخیر حضرات سے ریکویسٹ ہے کہ جہاں ہماری اب کنسٹرکشن بھی ساتھ ساتھ ہو رہی ہے، اور ہمارے ہسپتال کے جو ہے بہت سارے ہم 12 فری کیمپ بھی کر رہے ہیں، تاکہ زیادہ سے زیادہ اس کار خیر میں حصہ ڈالیے، اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارا ہم یہاں جو جتنی ٹیم ہماری جو ہے وہ کام کرنے والی ہے، ڈاکٹرز، پیرامیڈکس اور تمام لوگ، اور جو مخیر حضرات ہیں، اللہ تعالیٰ اسے جو ہے ہماری آنکھ کا توشہ بنا دے. جزاک اللہ.